हेलो हम्म, हेलो हेलो। जी। हाँ बोले। खैरियत से? अरे अल्लाह रसूल से करम है। जी। क्या किसी काम में मशगूल हैं? नहीं मशगूल नहीं, बोले क्या काम है। जी, बात करनी है। हम्म, बात करनी है। कल तो आपने बात की थी। जी, कल तो आपने बात की थी। तो आपने फोन ही काट दिया था। ऐसे इस तरह से मैं बात नहीं करता हूँ ना। किस तरह? जब कोई इंसान आपसे मुतालबा जो है मांगे, आप मुतालबा पूरा ना करें। तो उस पर हमने ये कहा था कि भाई, जैसा कि हमने पेश किया था कि हुस्सामुल हरमैन का मानना जो है फर्ज है ना? तो आपने कहा था कि ये स्कैन दो, कहा था ना? हेलो, जी, आपने मुतालबा हमसे किया कि ये स्कैन दो, हवाला दो। ठीक कितना है मांगा था मैंने आपसे, मुतालबा किया था, कितना मुतालबा किया था आपसे। जी। तो मैंने इस पर कहा था कि जिस आपके आलिम ने कहा है तो उस पर क्या आपका हुक्म लगेगा, ये मैं पूछ रहा था। निकाह पहले होता है कि बाद में कबूल करवाया जाता है? जब निकाह होता है तभी तो कबूल करवाया अरे जाता है। तैयारी तो पहले की जाती है। तो तैयारी इस तरह थोड़ी ना होती है। तो किस किसी तरह को होती है? इस तरह हो जाती, किसी को कह देना आप हवाला देते, आप हवाला दें। हैं भाई, आप पहले हवाला अगर दें, कोई कहे कि आपका निकाह हो जाएगा, फर्ज ठीक का है। लब का हवाला दें। हेलो, फर्ज का हवाला दें आप। फर्ज का हवाला दें। जी। आप उस आलिम अगर पर जो है फतवा नहीं आपके लगाएंगे? पास आपके पास अगर फर्ज का हवाला नहीं है तो बात खत्म। आप इकरार कर ले, काम खत्म हो जाएगा, उसमें कोई हर्ज की अच्छा, बात तो नहीं है। आपने किस वजह से मुतालबा किया है? आपने जिस वजह से कहा था। किस वजह से मैंने कहा था? आपने क्यों कहा था? क्योंकि तुम्हारे आलिमों ने लिखा है। क्योंकि तुम्हारे आलिमों ने लिखा है ना, ये तकवीतुल ईमान को पढ़ना और रखना है इस्लाम में। अच्छा, ये हुस्सामुल हरमैन के मुतालिक तुम्हारे उलमा नहीं लिखे हैं? हुसामुल हरमैन के मुतालिक फर्ज का कोई मसला नहीं लिखे। जी, फर्ज का नहीं, फर्ज का नहीं लिखा है। फर्ज का नहीं लिखा है कि इसको जो पढ़ना फर्ज है। पढ़ना मैंने बोला, मानना बोला था। माना भी बोला था, पढ़ना भी बोला था। रिकॉर्डिंग आपकी पड़ गई, आप उसमें जाके सुन लीजिए, अच्छा ठीक है, दोनों अगर बातें आ जाएंगी। मानना मैं साबित कर दूं तो क्या आप मान जाएंगे? हम्म तो क्या आप मान जाएंगे? हम्म अगर मैंने मानना मानना और पढ़ने में फर्ज बहुत है, फर्क होता है। सुनिए ना, मैंने क्या कहा था कि इसका मानना फर्ज है, ठीक है? तो क्या आप मान जाएंगे? मानना और जो है पढ़ने में बहुत फर्क होता तो है। मानना पढ़ना मैंने दोनों बोला है ना? दोनों दिखाइए लफ्ज आप। क्या? दोनों नहीं दिखाएंगे अभी। क्या अच्छा, अब एक इसीलिए मैं दिखा बात दे। नहीं करता हूँ आपसे। अच्छा, एक दिखा दे तो उसमें एक आपको से नहीं कोई होगा, कराहत है? आपने दोनों जुमले बोला था, दोनों जुमले का दिखाएंगे भाई, आप। वो आपको समझाने के लिए मैंने बोला था। तो समझाने के लिए तो फिर आप, तो पहले आपको उस टाइम कल बोलना चाहिए था, आज क्यों बोल रहे थे? क्या मैंने कहा था ना, मैं बारहा कहता रहा आपके नहीं, सामने कि आपकी कोई मैं रिकॉर्डिंग, मानना का लफ्ज आपकी दिखाऊंगा जिसमें ये आपकी लिखा कोई हुआ है रिकॉर्डिंग आपके उसमें आलिम नहीं है, ने मौजूद है। कि इसका मानना फर्ज है। आपको मैंने दोनों रिकॉर्डिंग में मौजूद है ना, आपने इस बात का इकरार किया और ना आपने कहा मैंने मिसाल दी है। अच्छा, अब बार बार फर्ज, मैं इसका मुतालबा करता मानना रहा। फर्ज है। आप इसको मानते हैं कि नहीं? हम्म इसका मानना फर्ज है हुस्सामुल हरमैन का, आप इसको मानते हैं? आप मुझसे मुतालबा कर रहे हैं, जी आप मुझसे सवाल कर रहे हैं। जी जी, मैं पूछ रहा हूँ कि आप क्या इसको मानते हैं सही हम बिल्कुल सही मानते हैं हम इसको। कि इसका मानना फर्ज है? नहीं मतलब मानना है कि इसको बिल्कुल, इतनी तस्दीकात है, इतनी इतनी मोहर उसमें लगी है, इतनी आलिमों की तस्दीकात अल्लामा हशमत अली रहीमुल्लाह ने हिंदुस्तान के आलिमों की 200 को जो उलमा की जमा की है, इस तरह रोज रोशन है कि तो इसका मतलब यह हुआ कि इसका मानना फर्ज हुआ है? हम्म इसका मानना फर्ज हुआ? उस अंदाज से फर्ज नहीं जैसे नमाज फर्ज होती है। अच्छा, अगर कोई कहे ये फर्ज कतई है इसका मानना, हम्म अगर कोई ये कहे कि इसका मानना फर्ज कतई है, फर्ज कतई है, आप इसका मानना फर्ज कतई मानते हैं? मैंने कहा ऐसा।
मानते हैं या नहीं, मैं सवाल पूछ रहा हूँ नहीं, जी। इस तरह नहीं मानते जिस तरह आप बता रहे हैं। जिस तरह मैं बता हम रहा हूँ कुरान यानी को फर्ज कतई आप नहीं मानते ना। हम कुरान को सब कुछ मानते हैं। हाँ, अलबत्ता जो हमारे आलिमी को, हमारे अकाबिरों के किताब उसको मानते हैं, इकरार करते हैं। अच्छा, हमारा हाँ बस ये है कि इसको फर्ज के और जो उसका दर्जा में नहीं देते। ठीक है, फर्ज कतई आप नहीं मानते हैं। दर्जा नहीं देते। हाँ, अगर कोई कहे इस अंदाज में आप लोग जो बकौल कहते हैं तो उसका पहले हवाला पेश करें। अच्छा ठीक है, हवाला मैं पेश कर देता हूँ। दोनों बात का हवाला पेश जी करिएगा। जी, अब आप खामोश रहें। ये किताब ऐसा है है ना, अस्सवारिमुल हिंदिया। ऐसा है, एक मिनट रुकिए। पहले मैं, आप बात कर चुके हैं, सुबह 10:30 बज रहा है। आपको अगर बात करना है तो सुबह आधे घंटे के बाद नहीं सुनिए, मैं हवाला बत दे देता हूँ इसी से जैसा कि आपने मुतालबा नहीं, किया है। मैंने ये मुतालबा हमारे आपसे पास किया है। किताब है अस्सवारिमुल हिंदिया, ठीक है। हेलो ये आपके मौलवी हेलो हशमत अली साहब की किताब है। हेलो, ये मोतबर मैं हैं क्या कह रहा आपके, हूँ? ये मोतबर हैं, ठीक है। क्या ये कि मैं क्या कह रहा हूँ? इसमें लिखा मोहन्नद पे बात करो दे, क्या मोहन्नद पे बात करो दे। लाइन पे कौन? तुम्हारे बहनोई अरशद लगा, तुम्हारे होने वाले बहनोई। तेरा होगा नहीं, मेरा तो भाई है, क्या? मेरे तो भाई है। तो बहनोई भी तेरा होगा ना। नहीं नहीं, बहनोई तो देवबंदी होते हैं वो। हम बरेलियों को रिश्ता ही नहीं देते। हम मैंने लाया है देवबंदी और लड़की, और पूरी पहले पलेली भी बना ली, बाद में लाया हूँ। मैं अपनी बात बता रहा हूँ, मैं बरेलियों से रिश्ता नहीं करता। ठीक है, जब रिश्ता नहीं करता हूँ तो हमारा बहनोई तो हो नहीं सकता, तुम्हारा बहनोई होगा। अरे मोहन्नद पे बात करो दे कि नहीं। वो हुस्सामुल हरमैन से भागा है, उससे बोलो हुस्सामुल हरमैन पर बात करे। हुजामुल अरमैन पे बात करना है तो ओरिजिनल किताब अरबी में पढ़ना पड़ेगा। मंजूर है? क्या? अरबी में हो, अरबी इबादत पढ़नी पड़ेगी। पढ़ो दे। पढ़ेंगे, जो हम हवाला देंगे वो पढ़ेंगे। अरबी इबादत ओरिजिनल तो अरे भाई, जो हम हवाला देंगे वो हम पढ़ने के कायल होंगे ना। वो इबारत हम नहीं पढ़ेंगे जो हम हवाला नहीं देंगे। समझ में आ रहा? अरबुल बताने का सुनो तो। हम्म अजामुल अरमैन अरबी में है ओरिजिनल किताब, अरबी इबादत पढ़ना पड़ेगा। ये शर्त है तुम्हारी? ओरिजिनली इबादत पढ़नी पड़ेगी आप। ये तुम्हारी शर्त है? शर्त नहीं है, ओरिजिनल किताब से इबादत ही पढ़नी पड़ेगी। अजामुल अरमैन जब आपसे ताहिर दायाबी ने ततियार के मुनाजरे में पढ़ा था तो मुनाजे अहले सुन्नत मुफ्ती मुतुल रहमान साहब ने बोला था कि ओरिजिनल किताब का हवाला पढ़ो, अरबी में है। तर्जुमा देवबंदियों के लिए हमारे उलमा ने नहीं किया है। तो ओरिजिनल किताब पढ़ो थे, ओरिजिनल किताब का हवाला पढ़ो थे आप। हाँ, हवाला दूंगा तो मैं पढ़ूंगा ना। हाँ ठीक है, तो अजामुल अरमैन की तो भी आप हवाला दो थे, अरबी इबादत की हवाला दो थे और अरबी इबादत पढ़ो। और तुम्हारा मुनाजिर भी पढ़ेगा, ठीक है? तो नहीं, हवाला आप दो थे ना। मैं अगर जो हवाला दूंगा, ठीक है, अगर वो अरबी में होगा तो अरबी में पढ़ेंगे, अगर उर्दू में होगा तो उर्दू में पढ़ेंगे, ठीक है? सुनो तो, अजामुल अरमैन उर्दू में आला ने लिखी है, अरबी में? तुम्हारे मौलवियों ने उर्दू में नहीं लिखी? आला ने अरबी में लिखी है, उर्दू में लिखी। मैंने ये सवाल पूछा है। मैंने ये पूछा कि तुम्हारे आला हजरत ने तो अरबी में लिखी, ठीक है, और तुम्हारे मौलवियों ने क्या उसका तर्जमा नहीं किया? हमारे मौलवियों ने हमारे लिए तर्जमा किया, आपके लिए नहीं। मुनाजरे में जो होती है ओरिजिनल किताब का हवाला पेश की जाती है। तो अगर मैं हुस्सामुल हरमैन की कोई इबारत पेश करूंगा, ठीक है, तो हम जो है इंशाअल्लाह जो है क्या बोलते हैं अरबी में पढ़ूंगा। हाँ, और तुम्हारा मुनाजिर भी पढ़ेगा। पहले हवाला आप व्हाट्सएप करो थे, अजामुल अरमैन था, फिर आप इबारत पढ़ेंगे।
पहले हवाला इंस्टॉल करेंगे व्हाट्सएप पे, फिर उसके बाद आप करेंगे। बोलो मंजूर है? हाँ मंजूर है। चलो अफजल भाई, जी अफजल भाई जी ये कह रहे हैं कि ये ओरिजिनल ये तर्जुमे 2 हाथ नहीं लगाएंगे, और इनके पहले भी ये जो भी अजामुल हरमैन से ये तो बोलेंगे तो पहले हवाला मान दिए था आप, अर्जी बारह था, फिर पढ़ने बोलना, और ये अगर तर्जुमा पढ़े तो इनकी शिद्दत हो जाएगी, क्योंकि तर्जुमा इनके लिए है नहीं, तर्जुमा ये अहले सुन्नत पे अवाम के लिए है, और मुनाज़े में तर्जुमा उच्चत नहीं बनता है। जी जी सही बात है, सही बात है। वो वहाबियों के लिए थोड़ी ना है वो अहले सुन्नत के लिए है तर्जुमा, हमारे लिए है, अवामुल नास के लिए है। वहाबियों के लिए कुछ नहीं है। हाँ, तो आला हजरत ने अरबी में इबारत पढ़ी है अजामुल हरमैन की, ये ओरिजिनल किताब का हवाला देंगे पहले, फिर पढ़ेंगे। ठीक है, तो मौजू हो गया। जनाब आरिफ हक्कानी साहब जी, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह बखैर हूँ। चलो ठीक है। तो आपका ये कहना है हुसामुल हरमैन के ऊपर आप मुझसे बात करेंगे, और हुसामुल हरमैन की आपको जो हक्कानियत को तस्लीम नहीं होती है, और उनके लिए आप जा बजा और आपके बड़े बड़े मुल्ला जा बजा सलावादी खाते हैं हुसामुल हरमैन को, उनके अपनी फतावा की इज्जत को लाने के अंदर, फंसाने के अंदर। जैसे आपके जदीद के उलमा जो 2 मशहूर मारूफ पाकिस्तान के उलमा है, अयूब कादरी और इलियास गुम्मन ने जा बजा आला हजरत को उन्हीं के फंदे में माज़अल्लाह फंसाने की नाकाम कोशिश की है, और धराशायी खुद ब खुद हो गए। खैर, तो आप मुझे साबित करेंगे कि हुसामुल हरमैन आपको तस्लीम क्यों नहीं हो रही है, और हुसामुल हरमैन में ऐसा क्या है जो आपके बड़े बड़े तो मुल्ला मान गए जो हुसामुल हरमैन का फतवा आया था, मगर आप लोग फिर ये क्यों कहते हैं कि आला हजरत हुसामुल हरमैन का फतवा हमारे लिए नहीं लेके आया था, खुद के लिए लेके आया था, जैसे आपके अयूब कादरी साहब भी कहते हैं। और इलियास गुम्मन साहब की जो है एनाफ मीडिया के ऊपर भी तकरीर मौजूद है, अहमद रजा के इल्जामात, उन्होंने भी अपने इल्जामात के अंदर ये कहा है कि हुसामुल हरमैन का जो फतवा है तो उस फतवे की इज्जत में खुद अहमद रजा आते हैं। ये सब बातें आपकी लघु बेकार हैं, ठीक है। मेरे पास लघु मौजू है हुसामुल हरमैन, ठीक है। अच्छा, तो आप हुसामुल हरमैन को मानते हैं कि जो उलमा ने तस्दीकात दी थी वो हक है? अब सुनो ना, हमारा दावा सुनो जी। हाँ, सबसे पहले मैं आपसे पूछता हूँ, सुनो जी। इस जो हुसामुल हरमैन है जिसमें अहमद रजा साहब ने धोखा दिया है, फरेबकारियां की हैं, खयानतें की हैं, झूठ बोले हैं, उस किताब को किताबुल ला रैब फीह कहना कैसा है? अच्छा जी, ला रैब फीह कहना कैसा है? किताबुल ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन कहना कैसा है? जी जी, इसको जो है जो अल्लामा हशमत अली खान रहीमुल्लाह ने अपनी किताब में ये बात को जगह दी उलमा के तस्दीकात को, वो कुरान नहीं है, ठीक है। ला रैब फीहा कहना इसमें कोई कबाहत की बात नहीं है, ये कुरान थोड़ी ना है कि आपने जो है कुरान के जो मातहत दे दिया, तो आप फिर अहले हदीस को क्या कहेंगे? जब अहले हदीस हमसे सवाल करता है कि हिदाया कुरान की तरह है तो उसको क्या जवाब देंगे? वही जवाब ये इसका हुसामुल हरमैन का है कि उलमा की इतनी तस्दीकात उसके अंदर मौजूद है, और वो इतने वो शक है उसमें, कहते हैं हुसामुल हरमैन के बारे में कि हुदलिल मुत्तकीन, उसके अंदर फिर वहाबियों का कल कज़्ज़ाबीन का भी नाम है उसके अंदर। ये मतलब वहाबियों कज़्ज़ाबीन के लिए है कि इसमें कोई शक नहीं है, इस तरह शक नहीं है कि जैसे हुदलिल मुत्तकीन ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है, क्योंकि 200 उलमा की, ये कुरान नहीं है। अल्लामा हशमत अली खान रहीमुल्लाह का ये बात दिखा दे कि इसको जो है कुरान कहा हो, कुरान नहीं कहा है। अलबत्ता अगर आप कुरान कहेंगे तो फिर आप अहले हदीस जो आपसे सवाल करता है कि हिदाया कुरान की तरह है, तो आप भी हिदाया को कुरान नहीं मानते, हम भी नहीं मानते कि कुरान को हिदाया नहीं मानते, ठीक है। आप और उनका जवाब जो आप देंगे वही जवाब हमारा भी हमदी ताला है। और दूसरी बात यह है कि आपके फतावा रशीदिया में रशीद अहमद गंगोही साहब ने ये बात वाज़ेह तौर पर लिखी है कि जो है तक़वियतुल ईमान का पढ़ना लिखना ऐन इस्लाम है। उनको हमें इस बात से जो है इख्तिलाफ ज्यादा नहीं है कि आपके बकौल उसको हम मानते हैं एक्सेप्ट, तो वही है कि आपने उसकी तस्दीकात को जमा करने के बाद ये लिखा है हुदलिल मुत्तकीन अल वहाबीन मुताकिदीन की और अज़मुल्लाह, ये कि इतनी भी जो है कि इसमें इतना शक नहीं है, इसमें कोई
جو ہے شبہ نہیں ہے کہ جو ہے یہ وہابیوں کے رد میں اور اس کے تدمین میں اس کے جو رد میں اتاری گئی، اس میں کوئی شک نہیں. یہ بات ہے، اس کو قرآن نہیں لکھا ہے. دیکھیے قرآن میں اللہ تعالی فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، ٹھیک ہے نا. تو اس میں اس کا ترجمہ یہ ہے وہ بلند رتبہ کتاب قرآن، کوئی شک کی جگہ نہیں، اس میں ہدایت ہے ڈر والوں کو، ٹھیک ہے. اب آپ سے میں پوچھتا ہوں کہ لا ریب فیہ، یہ جو آپ کے مولوی حشمت علی صاحب نے کہا ہے حسام الحرمین کے تعلق سے، تو جی. لا ریب فیہ اس میں کس طرف اشارہ ہے؟ اچھا میں بولوں؟ جی جیسے آپ نے یہ سوال کیا ہے مجھ سے کہ لارے کو اس میں کس طرف اشارہ ہے، اس طرف آپ قرآن کا اشارہ نہیں ہے اس طرف، ٹھیک ہے. میں نے آپ کو وضاحت کے ساتھ آگے بتا دیا ہے. اور آپ مجھ سے بھی میرا بھی مطالبہ ہے، یہ بتائیے کہ فتاوی رشید تقویۃ الایمان کو رکھنا اور پڑھنا یعنی اسلام ہے. تو یہ بتائیے ہم کو قرآن و حدیث سے ثابت کریے کہ اس کا پڑھنا اور لکھنا یا کسی محدثین نے یہ اپنی کتاب میں بات لکھی ہے، مفسرین نے یا مورخین نے، اس کا پڑھنا لکھنا اور اس کو رکھنا یعنی اسلام ہے. تو آپ یہ دکھائیے گا. اور ہمارا یہ دعویٰ نہیں ہے، ہمارے علماء نے کہیں نہیں کہا کہ اس کو یہ قرآن کی طرح ہے یا یہ جو ہے قرآن ہے، الیاذ باللہ، ایسا کہیں دعویٰ نہیں ہے. اگر ایسا دعویٰ ہے تو آپ جو ہے مولانا حشمت علی خان رحمہ اللہ کی کتاب سے آپ عبارت دکھا دیجئے جنہوں نے اعتراف کیا ہے ہاں یہ جو ہے کیا نام ہے یہ قرآن جیسی ہے یا قرآن جیسی ہدایت دیتی ہے یا اس میں کوئی شک نہیں. ایسا کچھ ٹھیک ہے، نہیں. اب خاموش رہیں. یہ وہابیہ یہ ہمارے اور پاس کتاب ہے اشرف التفاسیر تفسیر نعیمی، یہ حکیم الامت آپ کے جو ہیں احمد یار خان نعیمی صاحب، اس کے صفحہ 93 پر لکھتے ہیں جی لا ریب فیہ سے اس جانب اشارہ ہے کہ چونکہ یہ کلام اللہ کا ہے. جی لا ریب فیہ جو ہے چونکہ یہ کلام اللہ کا ہے اور اللہ تعالیٰ جھوٹ سے پاک ہے، جی ٹھیک ہے نا. تو لا ریب فیہ سے کس جانب اشارہ ہے؟ اللہ کے کلام کی طرف. جی سمجھ میں آ رہا ہے؟ جی ہاں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کے مولوی حشمت علی بریلوی صاحب الصوارم الہندیہ کے صفحہ 70 پر لکھتے ہیں حسام الحرمین کے نام سے تباہ ہو کر شائع ہو گیا ہے، حق ہے، اور تمام امت مصطفیہ علی صاحبہ الصلاۃ والسلام پر اس کا ماننا اور اس پر عمل کرنا فرض قطعی ہے. سمجھ میں آ رہا؟ جی ہاں، آپ نے کہا تھا کہ میں اس کو فرض قطعی نہیں مانتا. ریکارڈنگ ہمارے پاس موجود ہے، ٹھیک ہے. آپ ریکارڈنگ وہ الگ مسئلہ ہے. چلیے آپ اپنی بات پوری کریے. جی جی. تو آپ کے حشمت علی بریلوی صاحب یہ حکم دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام امت مصطفیہ پر اس کا ماننا اور اس پر عمل کرنا فرض قطعی ہے نا. جو اس کو فرض قطعی نہ مانے وہ جو ہے کافر ہے. اس کا مطلب یہی ہوا نا. اس میں لکھا یہ بات تو دکھائیے، پہلے سوال کریے. آپ اپنی طرف سے مطلب نہ نکالیے. یہی آپ نہیں، فرض قطعی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جس طریقے سے سنے نا جس طریقے سے نماز فرض قطعی ہے، روزہ فرض قطعی ہے، زکوٰۃ فرض قطعی ہے، حج فرض قطعی ہے، ٹھیک ہے. تو اگر 70 کا حوالہ بھیج دیجیے میرے پاس، ارسال کیجیے. میرا واٹس ایپ کھلا ہے، اگر برائے مہربانی آپ حوالہ پہلے پیش کریں، اس کے بعد میں دیکھ لیتا ہوں، پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں. جی میں آن لائن ہوں، آپ بھیجیے ذرا سے. میرا واٹس ایپ نمبر آپ جانتے ہیں تو بھیجیے. کچھ لکھ کے بھیجیے. اچھا کچھ آیا واٹس ایپ کھولیے آپ. ایک منٹ. واٹس ایپ کھول دیا آپ نے؟ کھول دیا.
ہاں لکھ کے بھیجا میں نے آپ کو، دیکھیے وہ حوالہ صفحہ نمبر 70 کا بھیج دیجیے آپ۔ آیا، میں دوبارہ میسج کر دیتا ہوں، دیکھو میں نے بھیج دیا ہے، دیکھو ایک منٹ دیکھ لیتا ہوں۔ پڑھا آپ نے؟ جی وہی بات لکھی ہوئی جو میں پڑھ رہا ہوں، شکریہ، ٹھیک ہے، ہاں بالکل بالکل، چلیے ہے نا؟ جی۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ جیسے نماز فرض قطعی ہے، روزہ فرض قطعی ہے نا، جی اور اسی جی طریقے سے حج اور زکوٰۃ فرض قطعی ہے، ٹھیک ہے؟ فرض قطعی کا انکار کرنے والا کیا ہوتا ہے؟ جی کافر ہوتا ہے نا؟ جی ہاں، تو آپ نے کہا تھا کہ ہم اس کو فرض قطعی نہیں مانتے ہیں۔ وہ تو انشاءاللہ ریکارڈنگ میں پتہ چل جائے گا، آپ کے بقول میں نے کہا تھا جب حوالہ میں بھیجے گا میرے تب میں بقول نہیں کہا دیکھو، تھا آپ نے، جب آپ نے میں کہا آپ سے تھا کہ کہا تھا، حسام الحرمین کو آپ جو ہے فرض قطعی نہیں مانتے ہیں، سنیے ہے میں نا؟ نے ایسا نہیں کہا تو تھا کہ قطعی کے بارے الحمدللہ میں جو ہم آپ نے کہہ رہے ہیں۔ جیسے ہی کہا کہ آپ ہلو، کے مولوی حشمت علی برکاتی صاحب نے لکھا ہوا ہے، جی تو آپ نے جی، فون کاٹ کر رائے فرار اختیار کر لی تھی، نہیں ایسی بات ٹھیک نہیں، ہے؟ صبح تو صبح فون انشاءاللہ کریں وہ گے، ریکارڈنگ بھی ہم، یہ اچھی بات سنو نہیں نا، ہے، اب سنو نا، یہ اچھی بات نہیں ہے، میری دیکھیے یہی مکمل تو بات سنیں، میرے بیچ میں کیوں بول رہے ہیں؟ بولیں میرے بیچ میں کیوں بولتے ہو؟ تو بولو نا، تم بھی ہے بیچ نا؟ میں بولتے تو آپ نے اس کو فرض قطعی نہ مان کر خود جو ہے کافر ہو گئے، ہو۔ سمجھ میں آ رہا؟ بولیے، میں بولوں؟ بولیے۔ اب جو ریکارڈنگ میں موجود تھا، ہم نے کہا آپ کہہ رہے ہیں حوالہ پہلے بھیجیے، جیسے میں نے آپ سے پہلے مطالبہ کیا تھا فرض کے بارے میں، جو آپ سے رات میں گفتگو ہوئی تھی، تو اسی کے دوران میں نے آپ سے دن میں بھی مطالبہ کیا تھا غالباً 6 منٹ کے لیے کہ آپ ایسی عبارت ہے تو پہلے بھیجیے، آپ اپنی زبان سے مت کریے، آپ نے اب ارسال کی ہے، اب آیا، خیر آپ نے جب ارسال کی تو دیکھا ہے، تو یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ فرض قطعی ہے اور اس کا ماننا ہے فرض ہے، تو پہلی بات تو اس کے اوپر اجماع ہے کہ جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو گستاخ ہوتا ہے وہ اجماعاً کافر ہے؟ آپ بتائیے ہاں یا نہ میں جواب دیجیے مجھے۔ بولتے آپ رہیے۔ کا نہیں ہاں، اس میں بولنے والی کیا، آپ کے مولویوں نے دیا ہے کہ جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو کافر، جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ادنا بھی جو ہے آپ کی جو ہے آپ کو آپ کے جو ہے گستاخی کرے، چھوٹ ذرہ برابر بھی گستاخی کرے، یا آپ کے کپڑوں کی گستاخی کرے، یا آپ کو کچھ بھی گستاخی، وہ اجماعاً کافر ہے۔ تو یہی بات اسی کے سلسلے سے بات ہے کہ جو آپ کے مولویوں نے جو یہ گستاخانہ جو عبارت لکھی ہے، ایک نے شیطان سے تقابل کیا، ایک نے جانوروں سے تقابل کیا، تو کہاں اس کے تقابل اوپر کیا؟ وہ میں بتاؤں گا انشاءاللہ، وہ بتاؤں گا انشاءاللہ، تقابل کہاں کیا وہ تو الگ بتائیے مسئلہ نا ہے، مجھے، کہاں تقابل کیا ہے؟ بالکل کیا ہے، اور اس سے تشبیہ بھی دی ہے، ہاں کہاں لکھا ہے؟ وہ بھی بتا دوں گا، پہلے یہ ہاں سن بتاؤ لیجیے، اس بتاؤ کے بعد بتاؤ، یہ سنیے گا۔ پہلے بتائیے، نہیں ہمارا مطالبہ پورا کیجیے۔ چلیے ٹھیک ہے، میں آپ کا مطالبہ پورا ہاں، کرتا ہوں۔ حفظ الایمان صفحہ حفظ نمبر الایمان کی بات ہی نہیں ہو رہی، حسام جی، الحرمین کا موضوع ہے۔ تو حسام الحرمین اعلیٰ حضرت نے آپ کے 4 اکابر کی کتاب ہی تو لے کے گئے تھے، حفظ الایمان، ہاں تو برہین بتائیے، قاطعہ، حسام الحرمین کی تحذیر عبارت پڑھیے، الناس۔ حسام جی الحرمین کی عبارت پڑھیے۔ جی آپ کے بعد میں آپ کو اصل کتاب سے دکھا رہا ہوں، نہیں آپ پڑھیں، مجھے بھیجیں پھر بالکل پڑھیں۔ اصل جی، کتاب ہی اعلیٰ حضرت لے کے گئے تھے، آپ کی اصل کتاب عربی میں فارسی میں نہیں ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ میں نے آپ کہا، سے سنیے، سنیے نا، آپ نے دیکھیے کہا دیش کہ بیچ میں مولانا، بولتے ہیں، اب اسی لیے میں آپ سے بات نہیں کرتا، وجہ تو یہی ہے۔ بھائی میں مطالبہ تو کر آپ رہا بتا رہا ہوں۔ ہوں حسام الحرمین میں لے کے میں نے آپ سے پہلے مطالبہ کیا کہ جب اعلیٰ حضرت یہ آپ کے اجماعاً لوگ وہ کافر ہے کہ نہیں ہے، تو دیکھیے آپ نے بولتے کہا جائیے کہ بولتے آپ جائیے۔ کے ایک مولوی نے تقابل کیا ہے، تو کہاں جی تقابل کیا، پہلے اس کا وہ بھی میں جواب دکھاؤں دو گا، نا۔ جی بتاؤں گا میں ہاں انشاءاللہ، پہلے آپ کا بتائیے، مطالبہ بھی پورا پہلے کروں گا۔ بتائیے، جی حفظ الایمان صفحہ نمبر 15 حفظ پر ہے الایمان کی کہ بات نہیں، حسام الحرمین کی عبارت پڑھو۔ حسام الحرمین میں آپ کی اصل کتاب حفظ الایمان سے یہ ہاں عبارت چلو لی گئی۔ عبارت پڑھو، حسام الحرمین کی چلیے، عبارت پڑھو، اس میں کہاں تقابل دیا؟ حسام الحرمین کی میں عبارت پڑھوں؟ ہوں۔ ارے عجیب آدمی ہو میرے جناب آپ۔ لو سامعین، ابھی آپ نے مطالبہ انہوں یہ نے کیا ہوا دعویٰ تھا، آپ نے کیا جب ہے عبداللہ کہ بھائی سے بات ایک، کی تھی،
عبداللہ سنو بھائی نا۔ سے آپ کی جو بات ہوئی تھی نہیں کیا ہوئی تھی کہ اصل کتاب سے معاملہ پیش کیا جائے گا؟ ہاں تو حسام الحرمین جب میں آپ نے حسام الحرمین میں تمہارے مولوی احمد رضا خان صاحب نے لکھا ہے، جی۔ ٹھیک ہے، تو اسی پر کفر کا فتویٰ ہے نا؟ بولوں تو اب لکھا کیا حسام ہے؟ الحرمین پہلے میں یہ بتائیے، میں تقابل نے آپ سے دکھائیے کیا مجھے، کہا تھا؟ آپ نے پہلے شرط کیا قبول حسام کی تھی؟ الحرمین میں تقابل دکھائیے مجھے۔ دکھاؤں گا میں ہاں انشاءاللہ، آپ کو چلیے تقابل جلدی بھی سے دکھاؤں جلدی گا۔ سے جلدی ہاں، سے چلیے پہلے ہاں۔ آپ کی بات حوالہ جو ہوئی بھیجو، تھی، حسام ایک الحرمین منٹ، کا ہاں، حوالہ بھیجو، کس کا؟ حسام الحرمین کا حوالہ بھیجو۔ آپ حفظ الایمان فارسی میں لکھی گئی ہے؟ حفظ الایمان کی بات کہاں ہو رہی ہے؟ تو میں نے آپ کو بات کیا تو کہا اس ہے؟ کی ہو رہی میں نے ہے، آپ کو کیا کہا ہے؟ سنیے میں نے نا، آپ کو کہا ہے، بات تو اس آپ کی کو ہو کیا ہے رہی جو ہے رسول کہ اللہ علیہ موضوع ہے الصلوۃ والسلام- حسام الحرمین۔ جناب میری بات سنیے، میری بات سنیے، میرے بیچ میں مت بولیے، میرے بیچ میں ذرہ برابری بولیں گے میں فون کاٹ دوں گا، ارے بات نہیں کروں گا۔ حوالہ دو پہلے، فون حوالہ کاٹو دوں یا گا، کچھ حوالہ کرو۔ میرے پاس موجود ہے، جیسے تم نے حوالہ بھیجیا میرے اوپر بھی ذمہ داری، حوالہ ہاں بھیجو، تو تمہاری جلدی طرح سے ڈنڈا نہیں بھیجو نا، ماروں گا۔ حسام الحرمین کا پہلے حوالہ میری لگاؤ۔ بات ہوئی تھی، آپ نے کہا تھا فرض قطعی، تو میں نے کہا تھا کہ جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس میں گستاخی کرے تو وہ اجماعاً کافر ہے کہ نہیں کافر ہے؟ اس کے اوپر سب متفق ہے کہ نہیں متفق ہے؟ تو آپ نے کہا آگے چلو بولو، تو میں نے کہا تھا ویسے ہی آپ کی عبارتوں میں جو یہ تشبیہ دی گئی اور تقابل کیا گیا کہ کم مانا گیا ہے، تو آپ نے کہا کہ اصل عبارت پیش کرو۔ آپ کو یہ چاہیے تھا کہ اصل عبارت پہ بات ہونی تھی، فوٹو کاپی پہ بات نہیں ہوتی۔ اصل عبارت اعلیٰ حضرت نے حسام الحرمین سے کس سے لی تھی؟ حفظ الایمان وہ اردو میں شائع ہوئی ہے، اور برہانے کاتیہ وہ عربی میں نہیں ہے، اردو میں ہاں، شائع ہوئی ہے۔ علماء حرمین تو شریفین اور نے آپ کس مجھ کی سے عبارت پر پوچھا، کفر کا فتویٰ لگایا آپ نے ہے؟ مجھ سے پوچھا، علماء آپ نے- حرمین ارے شریفین آپ نے نے مجھ کس سے کی پوچھا، میری عبارت بات پر سنیے، کفر کا آپ نے فتویٰ مجھ سے لگایا؟ پوچھا۔ بتائیے نا مجھے، ہاں، حفظ میں بول- الایمان کو آپ نے- دکھایا تھا۔ آپ نے سنو مجھ سے سنو پوچھا سنو کہ میں مطالبہ کر رہا ہوں، اس خاموش میں رہو، تشبیہ کہاں دی گئی ہے؟ خاموش رہو، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، سنو خاموش رہو۔ ارے آپ نے ابھی کہا ہے نہیں ہے، کیا کہا میں ابھی نے؟ آپ کی بات ریکارڈ ہو چکی میں ہے، نے کیا کہا؟ ابھی کہا ہے کہ آپ جو ہے ہاں تشبیہ دی ہے، تو کہاں لکھا ہے تشبیہ والی عبارت پڑھو، میرا ہاں۔ مطالبہ پورا کرو۔ ہاں حفظ تو میں الایمان۔ تشبیہ والی عبارت میں آپ سے میں پڑھ نہیں رہا تھا، مگر آپ نے مجھے اصرار کیا، تو اب میں پڑھنے جا رہا ہوں، میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کہیں گے تو اتنی مشہور عبارت ہے، آپ کو بھیجنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کہیں گے تب بھی آپ کے موبائل پہ کال کر دی جائے گی، سینڈ کر دی جائے گی، بھیج دی جائے گی۔ خیر، اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ہے جانوروں سے، پاگل سے، باہم سے بھی تشبیہ دی گئی ہے۔ تو جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ادنا شان میں گستاخی کرے وہ اجماعاً کافر ہے، اور اجماعاً اس کے اوپر آپ بھی متفق ہے، میں بھی متفق ہوں، اور جو ہے شوافی حنبلی بھی متفق ہے، چاروں مسالک اس کے اوپر بالکل متفقہ طور پر برملا کے کہتے ہیں۔ تو یہ ضروریات دین سے ہے، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ادنا بھی شان میں گستاخی کرے تو وہ کافر ہو جاتا ہے، وہ جو اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے اجماعاً کافر ہو جاتا ہے، اس کا ماننا بالکل حق ہے اور بالکل درست ہے۔ جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کرنے والے کو حق مانتا ہے تو اسی کی مثل کافر ہے اور مرتد ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے حسام الانڈیا میں یہ بات واضح طور پہ لکھی کہ اس کا ماننا فرض ہے، کیونکہ اس میں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کی گئی ہے۔ اسی کی بنیاد پر اعلیٰ حضرت نے حسام الحرمین کا فتویٰ اس کے اوپر نافذ فرمایا ہے۔ یہ پوری بات ہے۔ اب اس کو آپ پیش کر رہے ہیں، اب خاموش رہو۔ اب اس کو پیش کر رہے ہیں، آپ بات کو گھما رہے ہیں۔ آپ بات کو کیا گھما رہے ہیں؟ یہ جو ہے جو آپ کو نعیم الدین مراد آبادی نے یہ کتاب میں لکھا ہے لہر مفی، اس کے اوپر لکھا ہے کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننا، جو آپ نے فرض قطعی کا حوالہ میرے پاس صفحہ نمبر 70 کا بھیجا ہے، تو اس کو آپ بھی مانتے ہیں، میں بھی مانتا ہوں۔ جو اس کو نہ مانے وہ خود کافر ہے، اس کی کفریہ دلالت کے اوپر واضح طور پر آشکار ہو جائے تو وہ بھی اس کے مثل کافر ہے۔ تو اس کو ماننا فرض ہے، جیسے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اجماعاً جو کافر ہے وہ مانتا ہے، جو اس کے اوپر کسی کا اعتراض نہیں، ویسے اس کو ماننا بھی ہے۔ ٹھیک ہے، اب میں نے اس خاموش کا رہو۔ جواب دے دیا آپ کو، اور میں نے آپ کو جواب دیا ہے۔ کہاں جواب؟ یہ جواب نہیں ہوا، میرا جواب نہیں ہوا۔ آپ نے اب سنو میرے، خاموش ہو جاؤ، اب خاموش ہو جاؤ۔ پوچھتے ہیں، ارے میری بات جناب، ارے یار کتنی دیر بولو گے؟ اہل حدیث بولتے ہیں کہ جو ہے ہدایہ کا نقل قرآن، یہ قرآن کی طرح ہے، تو کیا حقیقت میں قرآن کی طرح وہ الزام لگاتے ہیں؟ تو ایسا نہیں ہے نا، وہ فقہ کی کتاب ہے۔ خیر، تو میرا آپ سے مطالبہ یہ ہے کہ جتنے بھی آپ نے مجھ سے سوال کیے میں نے اس کا پورا جواب دیا، اب آپ بولیے۔ ٹھیک ہے محترم سامعین، انہوں نے کہا ہے کہ ایک مولوی تمہارے، انہوں نے جو ہے تقابل کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو جانوروں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے اس پر ان سے مطالبہ کیا کہ آپ جو ہے حسام الحرمین کی عبارت پیش کرو، ٹھیک ہے نا؟ یہ ہمارا مطالبہ پیش کرنے سے عاجز و قاصر ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہارے سارے سوالوں کے جواب دے دیے۔ دیکھیے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل کتاب اعلی حضرت لے کر گئے تھے،
ہے نا؟ تو کیا اصل کتاب علماء حرمین شریفین نے دیکھی تھی؟ جی ہے ہمارے علماء کی کتاب جو تھی اردو میں تھی، اور احمد رضا بریلوی نے حسام الحرمین میں لکھا، اپنی طرف سے لکھا، اچھا اپنی طرف سے لکھا، اور اس پر جو ہے تصدیق کروائی ہے کہ ان کی یہ عبارات ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ کے لیے ضروری ہے جن علماء حرمین شریفین نے جس عبارت پر کفر کا فتویٰ دیا تھا حسام الحرمین سے وہ پیش کریں کہ اس میں کہاں تقابل کیا گیا ہے، وہ عبارت پڑھ کر سنائیں مجھے۔ اچھا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ احمد اعلیٰ حضرت نے معاذ اللہ اس کو جو ہے توڑ مروڑ کے پیش کیا؟ بالکل بالکل بالکل۔ اچھا یہ آپ کا ٹھیک ہے جی، میں آپ کو مطالبہ پورا کرتا ہوں بحمدہ تعالیٰ۔ ہاں چلیے بھیجیے، حسام الحرمین کا حوالہ بھیجیے، پھر انشاءاللہ الحرمین کا حوالہ بھی دیتا ہوں، جن علماء نے تصدیقات دی تھی وہ بھی دیتا ہوں، مگر آپ کی ذرا برابر بھی آپ کے پاس علم نہیں ہے۔ خیر میں آپ کو انشاءاللہ آگے متنبع بھی کرتا چلیے حوالہ دیجیے، میری باری میں نہ بولیں۔ آپ نے اعلیٰ حضرت کے اوپر اتنا بڑا بہتان لگائے کہ اعلیٰ حضرت نے معاذ اللہ ان کو جو ہے وہ عربی تھے، اعلیٰ حضرت نے اپنی طرف سے وہ اردو میں لکھی گئی تھی، اور اعلیٰ حضرت نے اپنے جو ہے توڑ مڑوڑ کی عبارت پیش کی، آپ نے کہا ریکارڈ ہو چکا ہے۔ تو میں آپ کو دکھاتا ہوں، اس میں سب سے بڑے جو اپنے وقت کے محدث بھائی حسام الحرمین کا مطالبہ میرا پورا کریں نا، وہ عبارت پیش کریں۔ بالکل بالکل میں آپ کو پورا کیوں بالکل بالکل کرتے ہیں؟ ابھی تک تو بالکل تمہارا ہوا ہی نہیں۔ دیکھو میں آپ کو یہ بھیج، ہم نے دعویٰ یہ کیا ہے کہ آپ نے کہا کہ آپ کے ایک مولوی صاحب نے کیا بولتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو جانوروں پاگلوں سے تقابل کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو علماء حرمین شریفین نے حفظ الایمان کی عبارت پر جو کفر کا فتویٰ نہیں دیا تھا۔ ڈبل کراس کریں گے، سنو نا، پہلے میری بات تو مکمل سنو نا۔ نہیں آپ نے ابھی اتنی دیر بولا، میں نے خاموشی کے ساتھ سنا، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ زبردستی بول رہے ہیں، کیوں کہاں کیا بول رہے ہو یار آپ؟ تو آپ نے جب آپ نے مجھ سے یہ کہہ دیا کہ اعلیٰ حضرت نے معاذ اللہ اس کو توڑ مروڑ کے پیش کیا کہ وہ اردو میں لکھی گئی تھی، عربی میں نہیں تھی، اعلیٰ حضرت نے توڑ مروڑ کے پیش کیا، تو میں آپ اس کا جواب دینے جا رہا ہوں، اپنا واٹس ایپ۔ تو جواب ابھی نہ دے، پہلے حسام الحرمین ابھی رکے، ابھی رک جائیں، جو میں مطالبہ کروں وہ تو آپ پورا نہیں کر رہے ہیں۔ مطالبہ جو دیکھو علماء حرمین شریفین نے جو ہے حسام الحرمین پر تصدیق کی ہے، حفظ الایمان پر نہیں، اعلیٰ حضرت کی لکھی ہوئی عبارات پر انہوں نے تصدیق کی ہے۔ تو آپ پہلے حفظ الایمان کی عبارت پڑھیں، کہاں سے؟ حسام الحرمین سے، ٹھیک ہے؟ ہاں پہلے حوالہ دیں پھر پڑھیں، چلیں بسم اللہ کریں۔ میری بات، آپ نے سب سے اول بات جو دزل کیا ہے لوگوں کو ظاہر کرنے کے لیے وہ بھی آشکار کر دوں، آپ کا مطالبہ بھی وہی پورا میں کر رہا ہوں، واٹس ایپ پہ میں نے بھیج دیا، واٹس ایپ پہ ہی آپ نے کہا کہ اعلیٰ وہ عربی تھے، اعلیٰ وہ اردو میں کتاب لکھی گئی تھی، اعلیٰ حضرت نے توڑ مڑو کے پیش کیا، آپ نے بقول آپ کی یہ بات ریکارڈ ہو چکی ہے۔ تو میں کہتا ہوں ہندوستان کے سب سے بڑے جو عالم تھے جو مکہ مکرمہ کر کے گئے تھے، ان کا نام تھا حضرت شیخ عبدالحق محدث الہ آبادی، میں نے آپ کی کتاب وہ بھیج دی، وہ الدر المنظم، وہ ہندی تھے، اہل ہند کے رہنے والے تھے، وہ مکہ مکرمہ ہجرت کر کے چلے گئے تھے یہاں سے ہندوستان سے، اور اس کے اوپر تصنیف کے اوپر ان کے لیے شیخ الدلال شیخ محمد عبدالحق مہاجر الہ آبادی رحم اللہ، اور اس کے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی بھی اس کے اندر جو ہے اس کے اندر نام ہے، یہ دیکھیے یہ اردو میں کتاب آتی ہے، اور اسی کے اوپر اعلیٰ حضرت نے 5 نمبر کی تصریف جو میں نے بھیجی ہے مولانا شیخ محمد عبدالحق مہاجر الہ آبادی رحم اللہ، انہوں نے آپ کی کتاب کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد یہ ہندی تھے، اردو بھی سمجھتے تھے، عربی بھی سمجھتے تھے، اور ہندی کے تھے، انہوں نے فتویٰ لیا اعلیٰ حضرت نے ان سے بھی 5ویں نمبر پر تخریج ہے، صفحہ نمبر 185۔ یہ جو سنو نا 185 کا جو حوالہ آپ نے دیا ہے یہ کون سی کتاب کی عبارت ہے؟ یہ 185 ہے، حسام الحرمین کی عبارت ہے، ان کی تخریج نمبر 5ویں ہے، جو اعلیٰ حضرت حسام الحرمین۔ اب سنو، خاموش رہو، یہ حسام احمد رضا کی کتاب ہے نا حسام الحرمین کی؟ اور سنو اس میں جو یہ الدر المنظم یہ کتاب ہے عبدالحق مہاجر الہ آبادی کی اردو میں لکھی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، اب خاموش رہو، میری باری ہے نا، تم خاموش رہو نا، ابھی تمہاری خیانت جو تم نے دکھائی ہے وہ میں بتا رہا ہوں، اور تمہارا اصول کیا تھا؟ دکھا دو جو تم نے مکاری کی ہے، اعلیٰ حضرت نے دجل سے کہا تھا، ہاں اعلیٰ حضرت نے یہ ہندی تھے، ان سے آپ کی تمہاری کتاب پیش کی، اور انہی کتاب کے اوپر دجل لیا، یہ ہندی تھے، انہوں نے تمہاری کتاب پڑھی اور عربی میں تصدیقات کی، یہ 5ویں نمبر پہ تصدیقات یہ ہند کے رہنے والے، اور سب سے اچھی بات کیا ہے اس کے اندر؟ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ تمہارے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی بھی نیچے جو ہے ساتھ میں شاہد موجود ہے، اور یہ اہل ہند کے تھے، وہ مکے میں چلے گئے تھے،
اور مکے میں انہوں نے تمہاری عبارت کی کتاب میں پڑھی تھی، اس کے بعد پڑھنے کے بعد یہ عبارت ابھی تم نے کہا، یہ بات بھی ریکارڈ ہو چکی ہے، اور فتویٰ دیا اعلیٰ حضرت نے 5ویں نمبر سے، انہی میں تصدیقات لی تھی، کیونکہ وہ اہل ہند کے تھے، وہ ہندی بھی سمجھتے تھے، فارسی بھی سمجھتے تھے۔ ٹھیک ہے، اب خاموش رہو گے، اب خاموش رہو گے یا بولتے رہو گے؟ اور سنو آخری بات، جو تم نے اعلیٰ حضرت کے اوپر اتنا بڑا بہتان لگائے کہ اعلیٰ حضرت نے وہ عربی میں توڑ مڑوڑ کے پیش کر دی، اعلیٰ حضرت نے تمہاری عبارت چاروں کتاب کا لے کے کہتے وہ اصلی عبارت بھی پیش کی، اور آپ نے عربی میں فتویٰ بھی لیا، وہ 5ویں نمبر کی تقریر موجود ہے۔ اس سے یہ پتا چلا کہ تمہارے جو علماء نے جو لکھا تھا وہ 36 علماء نے، جس میں سے ایک ہند کے تھے، انہوں نے بھی تصدیق کی تھی اس کی، اور اس نے ان کو بھی کافر مانا تھا۔ من شک فی کفری وعذابی فقط کفر۔ ٹھیک ہو گئی آپ کی بات، اب خاموش ہو جاؤ، اب خاموش ہو جاؤ، اب خاموش ہو نا، ابھی میں آپ کا دجل دکھاتا ہوں۔ دیکھو محترم سامعین، اشرف کیا بولتے ہیں یہ عبداللہ جو ہے، اس نے یہ شرط رکھی تھی، کہا تھا کہ جو ہے جو عبارت آپ پیش کریں گے، ٹھیک ہے، وہ عربی اصل کتاب سے پیش کریں گے، ٹھیک ہے، اردو کی نہیں ہونی چاہیے۔ ابھی آپ نے کیا کہا؟ اب خاموش رونا، اب انہوں نے حسام الحرمین بھیجی ہے، اردو میں ہے، یہ کیا ہے؟ اردو میں ہے، عربی، ٹھیک ہے، پہلی خیانت تو ان کی یہ، ٹھیک ہے، خود قائم نہیں رہتے ہیں، جو بات کہتے ہیں، جو اصول بناتے ہیں، اس پر یہ خود قائم نہیں رہتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے مطالبہ یہ نہیں کیا تھا، ہم نے مطالبہ یہ کیا تھا کہ جب تمہارے مجدد صاحب نے حسام الحرمین پر تصدیق کروائی اور وہ عبارات جو ہیں حسام الحرمین میں نقل کی ہیں، تو حسام الحرمین کی جو عبارت ہے وہ پیش کریں، کوشش کر رہے ہیں، وہ پیش کریں۔ ریکارڈ ہو چکی نہیں، تمہاری خاموش رہو، وہ ابھی کہا تھا خاموش رہو نا، کہ دجل کے ساتھ کام لیا، ارے یار اور وہ عربی تھے، تمہاری ہاں بات تو اس کو ہم ثابت کریں گے نا، اس میں کیا خیانت ہے کہ میں انشاءاللہ ثابت کروں گا۔ یہ مطالبہ کیا تھا وہ عربی تھے، ہاں وہ اردو نہیں سمجھتے تھے، تو ہندوستان کے علماء نے اس کے اوپر تصدیقات کی تھی، وہ اہل ہند بھی تھے، آپ کے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی اشاعت کے ساتھ چھپی ہے، وہ ہند کے تھے، ان کو عربی بھی آتی تھی، فارسی بھی آتی تھی، اردو بھی آتی تھی، انہوں نے تمہاری عبارت کو دیکھا اور لگا من شک فی کفری وعذابی فقط کفر، تمہارا دجل یہیں پہ واشکار ہو جاتا ہے، اور جو تم نے مجھے میرا مطالبہ کیا تھا وہ میں نے پورا کر دیا۔ کہاں پورا کیا؟ تم جھوٹ پورا کہاں کیا؟ میں نے تم سے یہ کہا ہے کہ حسام الحرمین میں جو احمد رضا بریلوی نے تصدیق کروائی، جن عبارات کو اس نے نقل کیا ہے وہ عبارات پڑھو نا حسام الحرمین سے۔ ابھی تک تم نے وہ عبارات نہ پیش کی ہے نہ جو ہے اس کو پڑھی ہے، ٹھیک ہے، حسام الحرمین سے وہ عبارت دکھاؤ۔ توڑ مروڑ کے لیا، ہاں تو توڑ مروڑ وہ میں پیش کروں گا۔ ہند کے تھے، ان کو اردو آتی تھی کہ نہیں آتی تھی؟ کس کو؟ محدث الہ آبادی، تو احمد رضا نے کیا جو ہے حفظ الایمان پیش کی تھی؟ ہاں، حفظ الایمان بھی اور تقویۃ وہ حفظ الایمان بھی برائے کہاں لکھا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ سب کہاں لکھا ہے کہ چاروں اکابر کے اوپر نام بنام لے کے فتویٰ دیا آپ نے، تو کہاں لکھا تھا؟ وہ حفظ الایمان پیش کی ہے، کہاں لکھا ہے؟ بولو، اس کا جواب دو نا۔ ابھی آپ نے کہا کہ وہ چاروں عبارت لے کے گئے تھے، وہ تو عربی تھے، چار آپ کی اکابر کی کتاب لے کے گئے تھے، تو اعلیٰ حضرت نے ہند کو جو ہے، نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے اکابر کی عبارات جو تھی اردو تھی، ٹھیک ہے، تو احمد رضا بریلوی نے ہمارے اکابر کی عبارات کو نہیں دکھایا بلکہ خود اس نے لکھا، ہاں خود اس نے لکھا، حسام الحرمین میں خود اس نے لکھا اور خود جو ہے تصدیقات حاصل کی ہے، ٹھیک ہے، اور اس حسام الحرمین میں اس نے خیانتیں کی ہیں۔ عربی تھے وہ اردو ایسے نہ بول، تیری باری میں خاموش رہتا ہوں، تو خاموشی نہیں رہتا ہے کیا؟ آپ نے ابھی بول کے آپ نے یہ کہا کہ اعلیٰ حضرت وہ عربی تھے، وہ اردو نہیں سمجھتے تھے، ہاں تو اس لیے اعلیٰ حضرت نے خود عربی میں عبارات لکھی ہیں، آپ نے عربی میں فتویٰ دیا، خود اعلیٰ حضرت نے، تمہارے مجدد صاحب نے خود جو ہے عبارات جو لکھی ہیں وہ عربی میں لکھی ہیں، تب جو ہے دکھایا ان کو، عربی میں نہیں دکھایا، عربی میں تو حسام الحرمین میں تصدیقات لی گئی تھی عربی میں، نہیں جو ہے الدر المنظم کے مصنف کو اردو ہی میں دکھایا۔ کہاں لکھا ہوا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ کہاں لکھا ہے کہ اردو ہی میں دکھائیے؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ہلو، کہاں لکھا ہوا ہے؟ ہلو، اردو میں دکھایا، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ عارف حقانی صاحب تمہارا دجل، یہ اردو میں دکھایا تمہارے مجدد نے، یہ کہاں لکھا ہے؟ یہی تو میں ثبوت مانگ رہا ہوں، ہند کے تھے، یہی تو میں ثبوت مانگ رہا ہوں۔ آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے جو ہے تمہارے اکابر کی عبارات اردو میں دکھائی ہیں، اور کن کو دکھائی ہیں؟ شیخ عبدالحق محدث الہ آبادی کو، ٹھیک ہے نا؟ تو
मौलाना शरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की जो इबारत है, रशीद अहमद गंगो, हाँ, कोई चारों अकाबिर की सुनो ना, चारों अकाबिर की इबारत आपका दावा ये है कि उन्होंने तो अरबी जानते थे, आला हजरत ने उर्दू में दिखाया है उनको, अब्दुल्ला है ना? तो इसका जवाब दो, ये हवाला दो। लो सामने देखो, मैं हवाला मांग रहा हूँ लेकिन ये भाग रहा है। तो मैंने तुमको व्हाट्सएप पे दे दिया, ये लग जाएगा। कहाँ दिया है? इसमें कहाँ लिखा हुआ है? ये तो हुस्सामुल हरमैन का आपने उर्दू भेजा, इसमें तो कुछ है ही नहीं, इनकी तकरीज खाली आपने दिखाई है। ये आपको साबित करना है कि इनके सामने आला हजरत ने हिफ्जुल ईमान उर्दू की पेश की थी, उर्दू की पेश की थी। हाँ, ये तो आपको साबित करना है। अरे जनाब, आपने अभी कहा, और हमारा दावा ये है कि अहमद रजा ने हुस्सामुल हरमैन में इबारात लिखी हैं, फिर उर्दू में लेके गए थे, वो तो नहीं जानते थे। अल्लाह सामीन, ये है अरशद रजा। देखो, इसने मेरे किसी भी मुतालबे को पूरा नहीं किया है। पेश की हुस्सामुल ये वाली, तो इसका सबूत दो ना, किताब के उर्दू में पेश किए, इसका सबूत दो। आला हजरत ने उर्दू में पेश की, इसका सबूत दो। उन्होंने अरबी में तस्दीकात दिए और मैंने बताओ ना, ये कहाँ लिखा हुआ, कहाँ लिखा हुआ? सामीन देखिए कैसे जो है, बोलो, मैंने सारे मुतालबे पूरे किए। कहाँ पूरा किया? मैं तो कहता हूँ कि आला हजरत ने तुम्हारे उर्दू में दिखाई, शेख अब्दुल हक, ठीक है, तो इन शेख अब्दुल हक मुहद्दिस इलाहाबादी को उर्दू में दिखाई, तो इसका कहाँ सबूत है? हाँ, हेलो, सबूत है, कहाँ है सबूत है? इनकी कौन सी किताब किताब? है जो अद्दुर्रुल मुनज़्ज़म, हाँ, अद्दुर्रुल मुनज़्ज़म के अंदर वाज़े तौर पर ये अहले हिंद से थे और ये मक्का चले गए थे, और आपकी मक्कारी अय्यारी मौलवियों के आला हज़रत ने पेश की, आपने उसके ऊपर अरबी में तस्दीकात ली, और वो अहले हिंद से थे और अरबी में तस्दीकात की। वो हिंदी भी जानते थे, उर्दू भी जानते थे, अरबी भी जानते थे, फारसी भी जानते थे। वो मैं नहीं कह रहा हूँ क्या जानते थे क्या नहीं जानते थे, वो मैं कह ही नहीं रहा, बल्कि मैं ये कह रहा हूँ कि तुम्हारे जो मुजद्दिद ने हिफ्जुल ईमान की इबारत उर्दू में दिखाई है इनको, बिल्कुल दी, तो इसका सबूत दो। अरबी में दिखाई थी। हाँ, तो इसका सबूत दो, इसका सबूत दो, चलो इसका सबूत दो, इसका सबूत दो। हाँ, इसका सबूत दो, इसका भी सबूत मिल जाएगा अभी जल्दी से दो। क्या सबूत इसका? सामने देखिए, दलील नहीं दे रहा है। मैंने दावा ये किया कि अहमद रजा बरेलवी ने हुस्सामुल हरमैन में इबारात को अरबी में लिखा, और फिर जो है हुस्सामुल हरमैन में अरबी में लिखा, और जो उलमाए हरमैन शरीफैन के सामने पेश किया कि इन लोगों ने ये लिखा है, और हालांकि हुस्सामुल हरमैन में ये लिखा हुआ है। उर्दू भी जानते थे, फारसी भी जानते थे। अरे ये मेरा मुतालबा ही नहीं है। तुम्हारी पेश की फतवा लगा दिया आला हज़रत की 5वें नंबर पे तकरीर है, तुम्हारा दजल यही पे हो जाता है। कहाँ दजल हो जाता है? तुम्हारा दजल वाज़ेह हो रहा, क्योंकि तुमने दावा ये किया है कि हिफ्जुल ईमान उर्दू में दिखाई है शेख अब्दुल हक मुहद्दिस साहब को। किताबें लेके गए होंगे भाई, किताबें नहीं लेके गया, नहीं, तेरा मुजद्दिद लेके ही नहीं गया, नहीं लेके गया, मैं दावा कर रहा हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत बहुत खूब, बहुत बहुत खूब, क्योंकि वो हुस्सामुल हरमैन लेकर गया था। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, हुस्सामुल हरमैन में इबारात को लिखकर ले गया था। अच्छी बात है, चलिए ठीक है, आपने जो ये बात कही, आपकी बात रिकॉर्ड हो गई है। पहले आपने कहा कि हाँ लेके गया था, लो देखो सामीन, कितना बड़ा कामड़ इंसान उर्दू में थी वो किताबें, अरबी में नहीं थी। मोहतरम सामीन, ये बात रिकॉर्ड कर ली, आपका दजल मक्कारी होता है। मैंने आपके हर सवाल का जवाब, कहाँ सवाल का जवाब दिया? तुमने हमने ये मुतालबा किया है, हमने मुतालबा ये किया है, तुमने ये दावा किया कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस इलाहाबादी के सामने तुम्हारे मुजद्दिद ने अहमद रजा ने उर्दू में जो इबारात थी वो दिखाई है, ठीक है, लेकिन इसका सबूत तुमने नहीं दिया है। इसका सबूत तो पहले हवाला दो, और दूसरी बात यह है कि हुस्सामुल हरमैन में जो इबारात का तकाबुल तुमने कहा कि शैतान, अल्लाह के नबी के इल्म को शैतान से तकाबुल किया है, तो वो इबारत पढ़ो, अभी तक वो इबारत नहीं पढ़ी है। सामईन जी, हुस्सामुल हरमैन हिंदुस्तान में लिखी चाहिए या अरब शरीफ में लिखी चाहिए? वो हमारा मौजू ही नहीं है, बल्कि हम तो ये कहते हैं कि जब अरशद रजा खानी ने कहा है कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस इलाहाबादी के सामने आला हजरत ने हिफ्जुल ईमान की इबारत दिखाई है उर्दू में, तो इसका हवाला ये दे। इसका हवाला अगर नहीं दिए तो इसका झूठा मक्कार होना साबित हो रहा है, ठीक है। मैं तो ये दावा कर रहा हूँ कि हुस्सामुल हरमैन जो है अहमद रजा बरेलवी ने लिखी, तो उसमें हमारे अकाबिर की इबारात को तोड़ मरोड़ कर लिखा है, ठीक है। वो मैं इंशाअल्लाह आगे चल के साबित करूंगा कि उसने क्या खयानतें की है, क्या झूठ बोला है, क्या मक्कारी की है, मैं इंशाअल्लाह उसको वाज़ेह करूंगा। अभी इसने बोला है, सुनो तो, आपने बोला कि हुस्सामुल हरमैन ले देते थे,
तो आजामुल अलमैन यहाँ हिंदुस्तान से लेते रहते हैं, अरब से लेते आए, वो पहले बताओ। क्या वो वो मैं ये कह रहा हूँ कि तुम्हारे मुजद्दिद साहब ने जो तकरीज हासिल की है, जो तस्दीकात हासिल की हैं, वो हुस्सामुल हरमैन पर की हैं, हुस्सामुल हरमैन में लिखी हुई इबारात पर की हैं, ठीक है ना। अरे आजामुल अलमैन कहाँ लिखी गई है? कहीं तुम्हारे घर में लिखी गई या कहीं लिखी गई, उससे मुझे गर्ज नहीं है। छोड़ दो अब्दुल्ला भाई, छोड़ दो, रहने दो। सामईन देखिए, एक भी हवाला अरशद रजा नहीं दे पाया और एक हवाला हुस्सामुल हरमैन का दिया है। सिर्फ उससे ये साबित होता है कि शेख अब्दुल हक मुहाजिर इलाहाबादी इनकी तकरीज मौजूद है, बस, और कुछ साबित नहीं होता है, और कुछ साबित नहीं होता है। आप क्या मानते हो? क्या? मोहद्दी जो अरे तेरी बात ही नहीं समझ में आती है। अरे सुनो, अरशद रजा से बोल कि उसने जो ये दावा किया है कि शेख अब्दुल हक मुहाजिर इलाहाबादी के सामने अहमद रजा ने हिफ्जुल ईमान की उर्दू वाली इबारत पेश की, इसका सबूत दो, इसका सबूत दो, इसका सबूत दो, इसका सबूत दो। सामईन देखिए, मैं बारहा ये मुतालबा कर रहा हूँ, लेकिन ना जो है ये अशरफ क्या बोलते हैं अब्दुल्ला जवाब दे रहा है, और ना ही जो है ये अरशद रजा खानी जो है इसका जवाब दे रहा है, ना हवाला पेश कर रहा है। सुनो असद भाई, जवाब दे, खांसी आ रही है तुझे। इसका उतार सलमान नदवी अमीर माविया थी। सामईन देखिए कहाँ भागे, मैं जो